لیے اس پاکستان کو حاصل کرنے کے لیے ہماری زبان نے حق کے لیے سچ کے لیے پاکستان کے لیے بہت قربانیاں دی ہیں ہم آج بھی قربانیاں دینے کے لیے تیار ہیں مہربانی کرو اپنی اصلاح کرو اپنے رویہ ٹھیک کرو پچھلے دو سال میں جو اس ملک کو نقصان ہوا ہے چاہے آپ معاشی طور پر چاہے وہ روزگار کے حوالے سے چاہے کاروبار کے حوالے سے چاہے امن و امان کے حوالے سے اور چاہے لاکھ قانونیت جو اس ملک میں کی گئی ہے میں آپ کو پیغام دے رہا ہوں ہماری عوام نے یہ سب برداشت کیا کس کے لیے پاکستان کے لیے ہم آج بھی قربانی دینے کو تیار ہیں لیکن ہم کا حق اگر ہمیں نہیں ملے گا ہمارے لیے بہت چیلنجز ہے یہاں پر ہم نے اس صوبے میں امن قائم کرنا ہے ہم نے اس صوبے میں اپنے نوجوانوں کو روزگار دینا ہے ہم نے اپنے صوبے کی جوہری عوام پامال کی گئی ہے ان کو بحال کرنا ہے ہم نے اس صوبے میں ترقی لانی ہے ہم نے صحت کے مسائل حل کرنے ہیں تعلیم دینی ہے اگر اپنے حق کے لیے ہم ایسے حق کے لیے چلتے رہیں گے تو یہ کام کون کرے گا میں سلام پیش کرتا ہوں آج اور عمران خان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ خان صاحب مبارک ہو آپ کا یہ خواب تھا کہ میری قوم جاگ جائے آپ کی قوم جاگ گئی ہے آپ جیت گئے ہیں عمران خان نے 24 سال جو جدوجہد کی آج دوست سب سے زیادہ تکلیف ہمیں برداشت کر رہا ہے کس کے لیے کر رہا ہے ہماری قوم کے لیے ہمارے لیے راول پنڈی کے آرو پریانکا دیوی چڈھا صاحب نے ایک مثال قائم کی اور ایک جدید کی آواز جو خان کہتا تھا کہ میری قوم جاگ جائے یہ ثبوت ہے کہ قوم جاگ گئی اس طریقے سے آج کمشنر راولپنڈی نے اپنے ضمیر کی آواز سن کر اعتراض کیا ہے اور عمران خان کا وہ خواب جو اسے دیکھا تھا کہ میری قوم جاگ جائے حق کی بات کرے سچ کی بات کرے آج وہ ثابت ہوا کہ جو اعتراض اسے کر لیا ہے اس کے بعد اس الیکشن پر جو سوالیہ نشان اٹھا ہے میری یہ درخواست ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن کی طرف جاتے ہوئے تمام نتائج کو درست کیا جائے 545 کے مطابق جو امیدوار جس پہ عوام نے اعتماد کیا ہے جو عمران خان کے ہیں ان کو کامیاب قرار دیا جائے اور اس ملک میں وہ حکومت بنائی جائے جو عوام چاہتی ہے جس کو عوام نے ووٹ دیا عوامی حکومت ہی تبدیلی لاتی ہے عوامی حکومت ہی مسائل کا حل نکالتی ہے اور میری باقی تمام آروس ہے کہ جو اس جرم میں شریک ہوئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ اصلاح کا وقت ہے ابھی بھی دیر نہیں ہوتی ابھی بھی دیر نہیں ہے آپ اٹھیں آپ بات کریں ہم آپ کا ساتھ دیں گے اس ملک میں کوئی آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتا یہ ہمارا وعدہ ہے آپ سے آپ حق کا ساتھ دیں سچ کا ساتھ دیں ہم آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ اور انشاءاللہ میں ایک ورکر ہوں مجھے فخر ہے اس بات پر کہ میں ایک ورکر ہوں میں یہاں سے ہو کر یہاں تک پہنچا ہوں میں نے بہت سے نعرے وہاں کھڑے ہو کے مارے آپ لوگوں کے ساتھ وہاں پہ کھڑے ہو کر میں آج بھی ورکر ہوں میں آپ سب کو یقین دلاتا ہوں کہ عمران خان جو کہتا ہے وہ کرتا ہے آپ سب کے سب اس پارٹی کے انشاءاللہ لیڈر بن کے یہاں پر آ سکتے ہو اپنے مقصد سے نہیں ہلنا اپنا ٹارگیٹ اپنا نظریہ نہیں چھوڑنا میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ ملک ترقی کرے گا یہ صوبہ ترقی کرے گا اور انشاءاللہ ہمارا اصل مقصد کہ ہمارا وہ لیڈر جو ہماری
وہ اپنی آخری امید ہے عمران خان وہ آج بھی جیل میں ہے ہمارے لیے جیل میں ہے انشاءاللہ ہم اس کو رہا کروا کر انشاءاللہ پاکستان کو ترقی کی اس منزل کی طرف لے کے جائیں گے جس کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا اس کے لیے ہمارے ووٹ ڈال کے قربانیاں دی جس کے لیے آج ہم قربانیاں دے رہے ہیں میں عمران خان کے الفاظ سنانا چاہتا ہوں عمران خان کہتا ہے یہ ملک میرا ہے یہ فوج بھی میری ہے یہ پولیس بھی میری ہے یہ ادارے بھی میرے ہیں میں اعلان دیتا ہوں میں اعلان دیتا ہوں کہ ہمارا مقصد ہے اصلاح کرنا ہم اصلاح کرنا چاہتے ہیں اصلاح کریں اپنی اصلاح کریں اور پھر جو بھی اپنی اصلاح نہیں کرے گا تو وہ قانون کے مطابق سزا کے لیے تیار ہے پولیس اور پولیس کو دبائے پی سی اور پولیس کو دبائے ہم تمہارے ساتھ ہیں پی سی اور پولیس کو دبائے سن لیں وہ سب جان لیں ہمارے اندر عمران خان نے ایک سوچ پیدا کی ہے ایک نظریہ پیدا کی ہے کوئی بھی یہ نہ سمجھے کہ ہمارے جن کو کوئی تسکین ملے گی کسی کو سزا دے کر ہمارا مقصد یہ نہیں ہے لیکن ہمیں سزا اس لیے دینی پڑے گی تاکہ انتقال قائم ہو اور کوئی دوبارہ کسی کے گھر میں کسی کے بچے کے ساتھ کسی کی والد کے ساتھ کسی کی ماں کے ساتھ کسی کی بہن کے ساتھ وہ نہ کر سکے جو ہمارا دل نہیں مانتا اکراس دی بورڈ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایسا نظام بنائے ایک ایسا نظام جس کے اندر قانون کو ہاتھ پہ کوئی بھی نہ لے سکے میں بھی نہ لے سکوں آپ بھی نہ لے سکے یہ نظام کا بنے گا تمہارا حق بھی ترقی کرے گا ہمارا خود بھی ترقی کرے گا اور ہمیں ایک اطمینان ہوگا کہ ہمارے بچے ایک محفوظ ملک میں ہیں ایک محفوظ ہاتھوں میں ہیں انشاءاللہ ہم نے وہ نظام بنانا ہے آخر میں صرف اتنا کہوں گا کہ انشاءاللہ ترقی کا سفر شروع ہو چکا ہے انشاءاللہ درپوش خیبر پختونخوا ترقی کا سفر شروع ہو انشاءاللہ کورونا والا ملک سے اچھا پا لو سرا غریبانوں پر کپڑے کے لیے نرسان کرم کا اللہ نرسانے لے کپڑا گاؤں آپ فوراً خلاص ہو انشاءاللہ ماں دا ہوا جانا کہ انشاءاللہ نوجوان کا باپ عزت بن کے روزگار دلائے گی انشاءاللہ سرکاری نوکری نبی انشاءاللہ مجھے بتا پل حکومت کر رہے بتا کاروبار شروع کرو انشاءاللہ ماں دعوا دادا انشاءاللہ کموں کا سو دے کے کم تو مجھے آیا تھی کم نے چادر اچھا دیواری بمار شرے نا دلوا تھا کلا کتا نا بار دا انشاءاللہ چاہ سے جھوٹ گئی بچا تلا سے بچان کو مجھے لگوری بچان کو مجھے نہ کھلو مجھے پہ اصلاح کھو اصلاح ضروری تھا کم مجھے بار ضروری تھا کم مجھے بچوں پر ضروری تھا انشاءاللہ خواتین کا پر دا اعلان کوا کمبوز کم شریعت کنتی کہ خواتین کم سے قانونیت کنتی اگو تا نمی لارے جی کہ دعویٰ تا کوا جے انشاءاللہ خواتین تا با دول قانونیت شریعت کنتا پارا حکومت دفری اخکاس مکمل اپنے کو جائے انشاءاللہ جائداد کے حق کہ چاہ ماہ خورتا چاہ ماہ لوتا پا جائداد کے حق نمی لارے جی تا سبا ٹھیکےدار کار کئی اکاٹ ٹھیک لگے گی داتاسو کی بواری دا داتاسو نے رکاؤ کو داتاسو فرم ہے انشاءاللہ
بے شمار